सजा तो मिलेगी। का इसे सजा ये दो कि 80 कोड़े मारो। इसने अली का नाम लिया है इसलिए 80 कोड़े मारे जाए। अबू दम्माम को 80 कोड़े मारे गए। अब जानते हैं जो अली का चाहने वाला हकीकतन होता है, जब उसको कोड़े पड़ रहे थे, पहला कोड़ा जैसे इंजल्लात ने मारा, अबू दम्माम की जुबान से निकला कि अली हक पर है और हक अली के साथ है। दूसरा कोड़ा पड़ा, फिर भी अबू दम्माम कहते रहे कि अल हक माल अली वल अली माल हक। तीसरा कोड़ा पड़ा, फिर भी अबू दम्माम कहते रहे हम और आप होते तो शायद जबान चुप कर जाते और बोलना बंद कर देते कि शायद अगर हम माफी मांग ले तो बादशाह छोड़ दे, लेकिन वो अली का चाहने वाला था, हकीकतन अली को मानने वाला था। वो अली का चाहने वाला कहता था कि बादशाह जो सजा देनी हो दे ले, लेकिन इस दिल से अली की मोहब्बत नहीं निकाल सकता, इस दिल से अली की मोहब्बत कभी नहीं निकाल सकता, इसलिए जितना मारना है मार ले। 80 कोड़े की सजा सुनाई गई। जब 80 कोड़े जल्लाद ने अबू दम्माम को मार लिया, 80 कोड़े पड़ने के बाद ये हालत हो जाती है इंसान की कि वो अधमरा हो जाता है। ये समझ लीजिए न चलने के काबिल रहता है, न उठने के काबिल रहता है, चंद घंटों का मेहमान होता है और मर जाता है। अगर कमजोर इंसान हो तो 80 कोड़े से पहले ही वो इंसान मर जाए। 80 कोड़े पड़ गए अबू दम्माम को। एक सलवात पढ़ दें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। 80 कोड़े पड़ गए अबू दम्माम को। हाथों में ताकत नहीं है कि हाथ उठा सके, पैरों में कुव्वत नहीं है कि वो चल सके। अब करे तो क्या करे अबू दम्माम, जब जिस्मों में वो कुव्वत न रही, जिस्मों में ताकत न रही, 80 कोड़े पड़ चुके, तो दज्जाल ने देखा कि अबू दम्माम के अंदर कोई हिम्मत नहीं है, कोई ताकत नहीं है, कोई कुव्वत नहीं है कि अबू दम्माम उठ सके। लेकिन जब गौर से देखा कि अबू दम्माम के लब हिल रहे हैं, अब जब दज्जाल ने कान लगा के सुना तो आवाज ये आ रही थी कि अल हक माल अली वल अली माल हक, अल हक माल अली वल अली माल हक। यानी पता चला हकीकतन अली का चाहने वाला ऐसा होता है कि मरते मरते मर जाए लेकिन अली का जिक्र नहीं भूलता, अपनी जुबान से अली का नाम नहीं छोड़ता। अब जब उसने इतना कहा तो दज्जाल ने कहा बादशाह ये तो अभी भी अली का नाम ले रहा है, क्या एक काम करो इसे कत्ल कर दो। बादशाह ने कहा इसे कत्ल कर दो। अब जब बादशाह ने ये कहा तो मुशीर ने मशवरा दे दिया, मुशीर ने मशवरा दिया कि बादशाह इसे कत्ल करने की जरूरत क्या है, 80 कोड़े खा चुका है, बस ज्यादा से ज्यादा 1 या 2 घंटे और जिंदा रहेगा, इसके बाद खुद ब खुद मर जाएगा। क्योंकि 80 कोड़े के बाद ये हालत हो जाती है कि इंसान जिंदा नहीं रहता, मर जाता है। का फिर किया क्या जाए जब ये खुद ब खुद मर जाएगा? तो मुशीर ने मशवरा दिया कि जब ये खुद ब खुद मर जाएगा तो इसे उठाओ, इसके घर ले जाके छोड़ दो, ये खुद ब खुद मर जाएगा। इसे उठाया लोगों ने और उठाने के बाद इसके घर पे ले जाके लिटा दिया। अब जब घर पे लिटा दिया ये सब बाहर आए, इधर ये जुबान से कह रहा है कि या अली मुझे इतनी कुव्वत दे दीजिए कि मैं दोबारा उसके दरबार में जाके कह के आऊं कि अल हक माल अली वल अली माल हक, कि अली हक के साथ है और हक अली के साथ है। अरे मुझे या अली इतनी कुव्वत दे दीजिए, ए अली मुझे इतनी कुव्वत दे दीजिए कि मैं फिर से उस दरबार में जाके तेरा जिक्र करके आऊं, फिर से उस दरबार में जाऊं और अली अली कह के आऊं। अब जब इतना कहना था, जब वो बार बार आवाज दे रहा था, दुआएं मांग रहा था कि अली मुझे कुव्वत दे दीजिए, अली मुझे कुव्वत दे दीजिए, इतना चाहने वाला अली का था कि इतने में उसने देखा कि सामने मौलाए कायनात खड़े हुए हैं। अब जब देखा कि या अली, कहा या अली आप आ गए? कहा तू मेरा चाहने वाला है, मैं तेरे लिए आ गया तेरी मदद करने के लिए, बोल क्या चाहिए? कहा या अली कुव्वत चाहिए ताकि मैं दोबारा उस दरबार में जाके आपका जिक्र कर सकूं। कहा बस इतनी बात? कहा हाँ बस यही चाहिए। अब जब उसने कहा तो मौला ने अपने हाथों को उसके जिस्मों पर फेरा। अब जो एजाज़े इमामत का हाथ उसके जिस्मों पर फेरा, जो अबू दम्माम 40 बरस के थे वो 20 बरस में तब्दील हो गए, यानी अबू दम्माम जवानी की उम्र में वापस आ गए। कहा मौला
بہت ہو گیا، آپ نے تو احسان کر دیا میرے اوپر، میں تو اب جوان ہو گیا، مولا احسان کر دیا۔ مولا نے کہا ابو الدمام یہ احسان نہیں ہے، احسان لینا ہے اپنے مولا سے تو لے، احسان لے، ابھی تو میں نے تجھے 40 برس سے 20 برس میں کیا، لے احسان اور لیتا جا، تو میرا چاہنے والا ہے، سن آج سے تیری عمر میں نے 40 برس اور بڑھا دی ہے، آج سے میں نے تیری عمر 40 برس اور بڑھا دی ہے، یعنی جتنی عمر میں تو مرنے والا تھا اس سے 40 برس اور زیادہ بڑھا دی تیری زندگی۔ اب جب اس نے سنا کہا مولا یہ تو انتہا ہو گئی، لیکن مولا جس طرح سے میں نے بلایا آپ آ گئے، لیکن کاش اگر آپ دربار میں آ گئے ہوتے تو میری یہ حالت نہ ہوتی۔ مولا کا جملہ سنے، مولا نے کہا ابو الدمام کاش تم مجھے دربار میں بلا لیتا تو میں وہیں پہ آ جاتا۔ نعرہ حیدری، حیدری، نعرہ صلوات۔ ابو الدمام تو نے جہاں پہ اپنے مولا کو بلایا تیرا مولا وہاں پہ حاضر ہوا۔ ابو الدمام جب تیری عمر 40 برس اور بڑھا دی، یہ جملہ یاد رکھے گا کہ مولا نے ابو الدمام جیسے صحابی کی عمر 40 برس جب بڑھا دی تو ابو الدمام اٹھے بستر سے، اٹھنے کے بعد پھر چوراہے پائے، چوراہے پہ آنے کے بعد دیکھتے ہیں کہ وہی سپاہی لگے ہوئے ہیں، کہا سپاہیوں سنو ادھر آؤ۔ اب جب سپاہی آگے آنے لگے تو ابو الدمام کہتے ہیں کہ الحق مال علی بل علی مال حق، لے کل کہہ کے گیا تھا آج پھر اسی چوراہے پہ کھڑے ہو کے کہہ رہا ہوں کہ الحق مال علی بل علی مال حق۔ اس نے کہا کل تو ابو الدمام تھے، یہ آج کون آ گیا جرم کرنے کے لیے؟ کہا پہچانا نہیں؟ کہا نہیں پہچانا۔ کہا سن میں وہی ابو الدمام ہوں جو کل آیا تھا، میں وہی ابو الدمام ہوں جو کل آیا تھا اور آج پھر کہہ رہا ہوں کہ الحق مال علی بل علی مال حق۔ کا پھر کیا ہے تو پھر سے سزا ملے گی۔ کہا لے چل دربار میں۔ کہا میں تو آیا ہی ہوں دربار میں جانے کے لیے۔ اب سپاہیوں نے گرفتار کیا، گرفتار کرنے کے بعد بادشاہ کے سامنے لائے۔ اب جب بادشاہ کے سامنے لائے بادشاہ نے پوچھا کہ سپاہیوں کل تو ابو الدمام کو لے کے آئے تھے، آج کس کو لے کے آئے ہو؟ کہ بادشاہ آپ نے پہچانا نہیں، کل جو ابو الدمام تھا وہی آج بھی ابو الدمام ہے۔ کہ آج کیا جرم ہے، آج کیا خطا ہے؟ کہ وہی جو کل سزا دی تھی وہی آج بھی دینی پڑے گی۔ کا مطلب کہ کل جو خطا کیا تھا، کل جو جرم کیا تھا وہی جرم آج بھی کر کے آیا ہے۔ کہا چوراہے پہ علی کا نام لے کے آیا ہے؟ کہا ہاں چوراہے پہ الحق مال علی ول علی مال حق کہہ رہا تھا۔ کہا ابو الدمام تجھے سمجھ میں نہیں آتا، تجھے اتنی سزا دی پھر بھی سمجھ میں نہیں آیا، آج تو میں تجھے قتل کر دوں گا۔ سنے جملہ، بادشاہ نے کہا ابو الدمام کل تو میں نے تجھے زندہ چھوڑ دیا تھا لیکن آج میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گا، آج میں تجھے قتل کر دوں گا۔ ابو الدمام نے کہا بادشاہ خاموش ہو جا۔ کہا کیوں؟ کہا آج تو مجھے قتل نہیں کر سکتا، اگر قتل کرتا کل تو میں مان لیتا کہ ہاں تو مجھے کل کر دے گا، لیکن آج مجھے قتل نہیں کر سکتا۔ کہا کیوں نہیں کر سکتا؟ کہا بادشاہ تو جھوٹ بول رہا ہے، تو مجھے قتل نہیں کر سکتا۔ کہا وجہ کیا ہے؟ کہا وجہ یہ ہے کہ کل اگر قتل کرتا تو میں مان لیتا، لیکن آج سے 40 برس تک میں ماننے والا نہیں ہوں کہ تو مجھے قتل کر سکے گا۔ کہا کیوں؟ کہا کل تک جو میری حیات تھی، میری زندگی تھی وہ اللہ نے دی تھی، آج سے 40 برس علی نے عطا کی ہے، اس لیے آج سے 40 برس تک میں مان ہی نہیں سکتا کہ تو مجھے قتل کر دے گا۔ یعنی علی جسے کہہ دے وہ حتماً واجب ہے کہ وہ اس سے چھین نہیں سکتا۔ اسی لیے تو کہا جو جبریل کے پر چھینے گئے اللہ نے چھینے، جب حسین نے پر عطا کر دیے تو اس کے بعد آج تک ویسے ہی پر ہیں۔ اور اسی لیے مولا کائنات نے 5 سال کی عمر میں جناب مختار کو کہا تھا مختار ٹھیک ہو؟ کہا ہاں مولا میں ٹھیک ہوں۔ کہا مختار تمہیں حسین کے قاتلوں کا بدلہ لینا ہے، صرف اتنا کہا تھا
कि तुम्हें हुसैन के कातिलों का बदला लेना है। बस मुख्तार समझ गए कि जब तक मैं हुसैन के एक एक कातिलों का बदला न ले लूं, उन्हें मार न दूं, तब तक मैं मर नहीं सकता। इतना यकीन हो गया था कि जब मेरे मौला ने कह दिया है तो मैं उससे पहले नहीं मर सकता जब तक मैं बदला न ले लूं। तो अली के चाहने वाले हकीकतन ऐसे होते हैं, जो अली के मानने वाले होते हैं, मौलाई होते हैं और वो साबित करते हैं कि हम अली के चाहने वाले हैं। और जो अपने मौला को बुलाते हैं तो पाते हैं। और मौला ने कहा भी है कि मेरे चाहने वाले जब मुझे बुलाएंगे, जिस जगह बुलाएंगे मैं आऊँगा। और तारीख में भी लिखा है कि मौला ने कहा है जब तुम परेशानी में मतलब कब्र में होगो तो मैं आऊँगा, मैं तुम्हारी मदद के लिए आऊँगा। तो अली के चाहने वालों की मदद करने के लिए मौला हर जगह आएंगे। बस बुलाने का अंदाज ये होना चाहिए, खुलूस ये होना चाहिए, दिल में मुहिब्बे अली होना चाहिए, अली की मोहब्बत होना चाहिए। तो मैंने जो हदीस पढ़ी थी कि रसूल ने फरमाया अव्वलना मोहम्मद वासतना मोहम्मद वाखिरना मोहम्मद वकुल्लना मोहम्मद, कि हमारा पहला भी मोहम्मद होगा, हम सब के सब मोहम्मद होंगे। तो हमारा चौथा मोहम्मद एक मरतबा सफ़र पे जा रहा था कि कूफे के करीब एक उनके दोस्त का घर जिसका नाम मुसैयब है, उन्होंने एक जगह कयाम किया। बता रहा हूँ कि हर मोहम्मद के पास कैसे कैसे मोजिज़ात, एक जैसे मोजिज़ात होते हैं। सुनिएगा, हर मोहम्मद एक जैसा है। जब चौथे इमाम पहुँचने के बाद मगरिबैन का वक्त हो गया, नमाज पढ़नी थी मगरिब की, तो मौला ने वज़ू का पानी लिया। वज़ू का पानी लेने के बाद एक दरख्त था जो खुश्क था, बरसों से सूख चुका था वो दरख्त, वो खुश्क दरख्त के थाले के पास बैठे और बैठने के बाद उन्होंने वजू किया। अब जब वजू किया तो वजू का पानी उस दरख्त के थाले में गया, खुश्क दरख्त के थाले में गया। देखते देखते वो खुश्क दरख्त हरा भरा होने लगा, फलदार हो गया। अब जब मौला वहां से जितनी देर रहे कयाम किए, उसके बाद जब चले गए तो लोगों ने देखा, मोहल्ले वालों ने, कि ये तो हमारा वक्त का मोहम्मद था, जो मोहम्मद कह के गए थे कि मेरे बाद भी मोहम्मद आएंगे जो हम जैसे होंगे, ये तो मोहम्मद था। इसलिए वजू किया, हाथों से पानी मस होकर इस थाले में गया। जो दरख्त खुश्क था, सूख चुका था, वो आज हरा भरा फलदार हो गया है। इसीलिए बताना चाहता हूँ, मोहम्मद के अंदर ये कैपेसिटी होती है, मोहम्मद के अंदर ये चीजें होती है, ये मोजज़ात होते हैं। जितने भी मोहम्मद है, एक मोहम्मद दिखा रहा हूँ, जब हाथ धोता है तो खुश्क दरख्त हरा भरा हो जाता है। एक मोहम्मद जब हाथ धोता है तो जवाहरात निकलने लगते हैं। एक मोहम्मद जब हाथों में संगरेजे लेता है तो हाथों में संगरेजे कलमे का विर्द पढ़ने लगते हैं। एक मोहम्मद जब करबला के मैदान में पहुंचता है, जब उसका लहू खाक पर गिरता है तो वो खाक खा के शिफा बन जाता है। तो हर मोहम्मद ऐसे है, जब उसका लहू खाक पर पड़ा तो खाके शफा बन गया। बस यही से रब्ते मसाइल की तरफ आ रहा हूँ। मैंने कहा था कि ज़्यादा वक्त नहीं लेना है, कि जब इस मोहम्मद का लहू उस खाक पर गिरा तो वो खाके शफा बन गया। और इस मोहम्मद का लहू ऐसे नहीं गिराया गया ज़रा, बल्कि ख़ानदान वालों के साथ जितने गए थे, असहाब व अंसार भी थे, सबको शहीद किया, एक एक करके शहीद किया। आज चहल्लुम है ना हुसैन का, तो सुनो मसाइब हुसैन। और मसाइब हुसैन तो ऐसे बर्पा हुआ कि बयान नहीं कर सकते, सिर्फ एहसास कर सकते हैं कि करबला में क्या हुआ था, कैसे मंजर रहे होंगे। जब इमाम हुसैन रुखसत हो रहे थे तो उनकी 4 साल की बच्ची सकीना जुल्जनाह को पकड़ के कहती है, बाबा न जाइए, सुबह से जितने गए हैं वो वापस नहीं आए हैं, बाबा आप न जाइए, बाबा अगर आप चले गए मैदान में तो मैं किसके सीने पे सोऊंगी, बाबा आपके सीने के बगैर मुझे नींद नहीं आती। ए बाबा हुसैन, आपकी ये चहती बच्ची सकीना है, आप इसे बहुत मानते हैं ना, आप इसे कैसे छोड़ के जा सकते हैं। अरे जब तारीख में सवाल किया कि अरे आका इतना प्यार करते थे आप सकीना से, फिर आपने सकीना को क्यों छोड़ दिया, तो अजब नहीं आवाज़ आई,
اے نادان تمہیں نہیں معلوم ہے مجھ سے اللہ نے سوال کیا کہ اے حسین تو اپنی سکینہ کو زیادہ چاہتا ہے کہ میرے دین کو زیادہ چاہتا ہے؟ تو آقا حسین نے بتلایا کہ اے خدا دیکھ لے میں اپنی سکینہ کو چھوڑ کے میدان کارزار میں صرف اپنے دین کو بچانے کے لیے جا رہا ہوں، اے خدا تیرے اسلام کو بچانے کے لیے جا رہا ہوں، اس نماز کو بچانے کے لیے جا رہا ہوں، روزے کو بچانے کے لیے جا رہا ہوں۔ اتنی محبت کرتے تھے لیکن اپنی بچی کو چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ بچی بار بار تڑپ کے کہہ رہی ہے بابا کس کے سینے پہ سوؤں گی، بابا ہمیں چھوڑ کے نہ جائے، بابا ہمیں چھوڑ کے نہ جائے، بابا ہمیں چھوڑ کے نہ جائے، اگر آپ چلے گئے تو میرا کیا ہوگا؟ بابا نے ایک جملہ کہا کہ اگر میں چلا گیا سکینہ تو میرے بعد تو یتیم ہو جائے گی۔ سکینہ نے تڑپ کے آواز دی اے بابا یہ یتیم کسے کہتے ہیں؟ بابا مجھے سمجھاؤ نا یتیم کسے کہتے ہیں، مجھے بتاؤ نا یتیم کسے کہتے ہیں۔ ایک مرتبہ آنکھوں سے اشک جاری ہو گئے۔ آقا حسین نے کہا بیٹی جب میں شہید ہو جاؤں گا تجھے معلوم ہو جائے گا کہ تو یتیم ہو چکی ہے۔ اللہ اکبر۔ کسی طرح آقا حسین گئے، جانے کے بعد رنہ پہنچے، ارے شمر خنجر لے کے آگے بڑھا، ارے حسین کے گردن پر خنجر چلا رہا ہے کہ بہن زینب 70 قدم کے فاصلے سے دیکھ رہی ہے، آواز دے رہی ہے ارے میرے بھیا کو نہ مار، ارے میرے بھیا کو نہ مار، میرے بھیا کو کیوں قتل کر رہا ہے، میرے بھیا کو کیوں شہید کر رہا ہے؟ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے مظلوم کربلا کے۔ جانتے ہیں آقا حسین کی شہادت کے بعد ظالموں نے خیموں میں آگ لگا دی گئی، خیموں میں آگ لگا دی گئی، اور جتنی تھی کنیزیں سب کو قیدی بنا لیا گیا۔ اب جب قیدی بنا لیا گیا، جناب سکینہ جو حسین کی بچی تھی نا وہ اتنا ڈرتی تھی، لیکن جانتے ہیں شمر اسے تماچے مارتا، ارے گوشوارے چھین لیا۔ جب خیمے جلائے گئے تو دامن بھی جل گئے۔ ہائے سکینہ، ایک مرتبہ شمر کہتا ہے کہ یہ بتاؤ وہ حسین کی بچی کہاں ہے جسے حسین بہت چاہتے تھے؟ کسی ملعون نے کہا وہ تو اپنی پھپھی کے پاس ہوگی اونٹ پر، اتنا کہنا تھا۔ شمر ملعون نے کہا کہ جا اور اس بچی کو لے کر آ، ارے اتنا ہی کہہ دینا مرنے کے لیے کافی ہے۔ ارے ایک غلام زادہ ایک شہزادی کو کہہ رہا ہے کہ بلا کے لے کر آؤ۔ ارے شہزادی کو بلایا گیا، بلا کے لایا گیا، لانے کے بعد اسے کہا کہ الگ اکیلے اونٹ پر بٹھاؤ۔ ملعونوں نے کہا ارے شمر یہ اکیلے نہیں بیٹھ پائے گی، ارے یہ تو ابھی بہت چھوٹی ہے، ارے 4 برس کی ہے، اونٹ پہ اکیلے کیسے بیٹھ پائے گی؟ ارے شمر کو ذرا رحم میں آیا، کہا رسیاں لاؤ، ہاتھوں کو باندھو، پیروں کو باندھو، اونٹ سے اس بچی کو باندھ دیا جائے۔ اللہ اکبر۔ 4 سال کی بچی کو اونٹ پر بٹھا دیا گیا۔ آپ نے دیکھا ہوگا جب اونٹ چلتا ہے نا تو اس کی پیٹھ ایک مرتبہ آگے ایک مرتبہ پیچھے جاتی ہے۔ ہائے اس بچی کو جب اونٹ پہ بٹھا کے باندھا گیا، جب اونٹ چلتا تو سکینہ آواز دیتی بابا میں یتیم ہو گئی، بابا مجھے پتا چل گیا یتیم کسے کہتے ہیں۔ اے بابا جب تک آپ تھے مجھے یقین تھا کہ آپ مجھے بچائیں گے، لیکن آپ کے بعد ہائے رخسار پر تماچے مارے، کانوں سے گوشوارے چھینے، اے بابا میں یتیم ہو گئی۔ اللہ اکبر۔ خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے مظلوم کربلا کے۔ مصائب کو آخری فقرہ سنے، یہ چہلم کا ہے نا۔ 1 سال کے بعد جب قید خانے سے ساری بیویاں جب آزاد کر دی گئی، سب چلنے کے بعد پہلے کوئی مدینہ نہیں
پہلے ہر کوئی کربلا گیا کہ اپنے بابا کا، کوئی کہتا اپنے بھائی کا، ارے ایک ایک کہہ رہے ہیں میں اپنے بابا کا ماتم کروں گی، کوئی کہہ رہا ہے میں اپنے بابا کا ماتم کروں گا، کوئی کہہ رہا ہے میں اپنے بھائی کا ماتم کروں گا۔ کیوں؟ کیونکہ چہلم آ گیا ہے، اس لیے ہمیں جانا ہے۔ عزادارو، جب یہ قافلہ کربلا میں پہنچا، کربلا میں پہنچتے ہی ہر ایک بی بی خود کو ایک ایک کے لاشیں پر گرا رہی ہے، دوڑ کے جا کے بیان کر رہی ہے۔ ارے کوئی علی اکبر کے جنازے پر، ارے کوئی علی اصغر کے، ہر کوئی ایک ایک جنازے پر دوڑا، ہر کوئی چہلم منانے کے لیے پہنچا، ہر کوئی چہلم منا رہا ہے، کوئی ماتم کر رہا ہے، کوئی سر و سینہ پیٹ رہا ہے کہ ہائے چہلم منانے آ گئے، چہلم منانے آ گئے۔ میں کہوں گا مولا دیکھو اس قادی پور کی سرزمین میں بھی چند عزادار آپ کا چہلم منانے کے لیے فرش بچھائے ہیں، ارے یہ آپ کا چہلم منانے کے لیے یہاں ماتم کر رہے ہیں۔ ارے کل آپ کی بہن زینب آپ کی قبر پر پہنچی تو تڑپ تڑپ کے ماتم کر رہی تھی، اے بھیا میں تیرا چہلم منانے آ گئی، اے بھیا میں تیرا چہلم منانے آ گئی۔ ایک مرتبہ کسی نے سوال کر لیا، ارے ہر ایک کے لاش پر کوئی نہ کوئی بیوی ماتم کر رہی ہے، لیکن دو ایسی قبریں ہیں جہاں پہ کوئی ماتم نہیں کر رہا، کوئی نہیں رو رہا۔ ارے کیا ان کا وارث مر گیا کیا؟ سید سجاد تڑپ کے کہتے ارے نہیں، ارے میری پھوپھی زینب کے دونوں لختے جگر ہے، ایک کا نام عون ہے، ایک کا نام محمد ہے، ارے زینب کے دونوں لختے جگر ہے، کا ماتم کیوں نہیں کوئی کرتا؟ اتنا کہنا تھا کا ماتم کرے تو کون کرے، پہلے ماں کو جانا چاہیے نا، لیکن ماں نے وعدہ کیا ہے میں اپنے بیٹوں کا ماتم نہیں کروں گی، میں اپنے بھیا حسین کا ماتم کروں گی، میں اپنے بھیا حسین پہ آنسو بہاؤں گی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون